अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ज़ीशान सैयद यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज फिर से बात करेंगे सीनियर सहाफ़ी और शहीद अरशद शरीफ कत्ल केस के हवाले से। गुज़श्ता रोज़ भी हमने अपनी एक वीलॉग में बात की थी और जो तफ़सीलात थे वो किसी हद तक बताए थे। आज फिर बात करेंगे कि गुज़श्ता रोज़ जब जुडिशल मजिस्ट्रेट अब्बास शाह ने अरशद शरीफ की अहलिया समिया अरशद और उनके दोस्त, उनके प्रोड्यूसर अली उस्मान की वारंट गिरफ्तारी, नाकाबिल वारंट गिरफ्तारी जारी कर रखे थे। और उसके बाद अरशद शरीफ की अहलिया, उनके एक स्टेटमेंट जो है वो मंजर आम पे आया और उनकी जानिब से बताया जा रहा है, जो स्टेटमेंट है उसके कुछ चीज़ें मैं पढ़ना चाहूँगा कि उसमें अरशद शरीफ की अहलिया जो है समिया अरशद, वो कह रही है कि हमें किसी किस्म का कोई नोटिस जो है वो नहीं मिला। अ, ये जो केस है ये पुलिस की मुद्दत का केस है। हमने जो दरख्वास्त दी थी अरशद शरीफ कत्ल केस में, जिन लोगों को हमने नामजद किया उसको नज़रअंदाज किया गया। पुलिस ने खुद से पुलिस की मुद्दत में एक दरख्वास्त दी है और उस दरख्वास्त पे जो है वो कार्रवाई की गई है। हमें पता ही नहीं है कि किस कोर्ट में ये केस चल रहा था, कैसे शुरू हुआ, कब शुरू हुआ, कुछ भी हमारे इल्म में नहीं है। और उस जो स्टेटमेंट मंजरियाम पे आया हुआ है उसमें वो जो स्टेटमेंट है उसमें वो कह रही है कि चीफ जस्टिस से भी खासकर उसने इस्तदा की, एक दरख्वास्त की कि अरशद शरीफ कत्ल केस में एक केस जो कि सुमोटो सुप्रीम कोर्ट ने लिया था, और वो सुमोटो भी ऐसे नहीं कि सुप्रीम कोर्ट ने कोई एहसान किया था। सुप्रीम कोर्ट ने जब 10 रोज में 10,000 से जायद खतूत चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बिंदयाल को लिखे गए, उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने मजबूरन एक सुमोटो लिया। उस सुमोटो में उन्होंने जीआईटी बनाई। जीआईटी ने एक दौरा किया कीनिया का, वहाँ से उनके पास कुछ ऐसे शवाहिद जो है वो नहीं मिले, या वहाँ पे उन्होंने उनको फैसिलिटेट नहीं किया, अकोमोडेट नहीं किया। और उसके बाद वो यहाँ पे वापस आए। ना सुप्रीम कोर्ट ने पूछा, ना जो पाकिस्तानी हुक्मरान हैं उन्होंने दोबारा पूछा कि इस केस में हुआ क्या है। इन 16 माह, मतलब अक्टूबर 2023 से लेके 2022 से, अक्टूबर 2022 से लेके आज तक टोटल 8 समातें हुई हैं सुमोटो के ऊपर। 8 समातों में कुछ भी नहीं हुआ, कोई भी प्रोग्रेस नहीं हुआ। और अब अगर प्रोग्रेस हो गया तो वो प्रोग्रेस जो है वो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट साहब ने किया। पहली बात तो यह है कि कानून बहुत वाज़ेह है इस मामले पे कि जब आला अदलिया में केस चल रहा हो तो कोई ट्रायल कोर्ट जो है उसके पास, बल्कि इवन हाई कोर्ट फैसला नहीं कर सकती। ट्रायल कोर्ट तो बहुत छोटी अदालत है। अब एक सुमोटो है, सुप्रीम कोर्ट में केस चल रहा है, उसके लिए खसूसी बेंच तश्कील दिया गया है और उसमें आप जो है वो ट्रायल कोर्ट फैसला करती है, और वो जो विक्टिम्स है उनको प्रेशराइज करने के लिए, उनको अजियत देने के लिए वो वारंट ऑफ अरेस्ट जारी करती है। पहली बात कि जो मौक़िफ़ है अरशद शरीफ की अहलिया समिया अरशद का, उनको पता ही नहीं है कि कहाँ पे केस है, कौन से नोटिस आ गए। ना ही उनके प्रोड्यूसर, जो अरशद शरीफ के प्रोड्यूसर थे अली उस्मान, उनको मालूम है कि किस कोर्ट में ये केस चल रहा था। दूसरी बात है कि जब सरकार की मुद्दत में जो मुकदमा दर्ज हो गया, उनको ऑलरेडी उसके ऊपर उनके तहफ़्फ़ुज़ात थे, उस फैमिली के उसके ऊपर तहफ़्फ़ुज़ात थे कि ये दरख्वास्त नहीं, जो हमने दरख्वास्त दी है, जिनको हमने नॉमिनेट किया, उस पे आप मुकदमा दर्ज करें, उसके ऊपर आप केस चलाए। अच्छा, वहाँ पे ना उनकी दरख्वास्त पे अमल दरामद होती है। वो दरख्वास्त पता नहीं अभी भी किसी डस्टबिन का हिस्सा बन गया होगा, या किसी कबाड़ी की दुकान पे या किसी होटल पे जो है ना वो पकोड़े और समोसों के काम आ गया होगा। लेकिन जो खुद से स्टेट ने, पुलिस ने अपनी मुद्दत में मुकदमा दर्ज किया और उसमें ट्रायल कोर्ट में केस भी चला। ट्रायल कोर्ट कह रही है कि हमने मुतअद्दिद बार, मतलब कई बार नोटिस किए, लेकिन जो फैमिली है, जो विक्टिम्स है, वो कह रहे हैं कि हमें कोई नोटिस नहीं मिला। अब अगर ये हुकूमती इदारे या जो इस्लामाबाद की पुलिस, जो पिछले 16 माह से हमने देखे कि इनके सामने न कोई कानून है, न कोई आईन है, न कोई इंसानी हकूक है, और इंतहाई आला दर्जे की घटिया हरकतों पे इस्लामाबाद और पंजाब पुलिस उतरे हैं,
جنہوں نے ان 16 ماہ کے دوران جو کچھ کیا ہے، جو گھروں میں گئے، گھروں میں گھس کے گئے، خواتین کو ہراساں کیا، زد و کوب کیا، اٹھایا گیا، تو کیا آپ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ ارشد شریف کی اہلیہ کو وہ عزت دیں گے؟ ان کی گرفتاری جو ہے وہ کسی عام اور بالکل ایک طریقے سے وہ عزت کے ساتھ کرے گی؟ تو عدالت کو یہ سوچنا چاہیے تھا کہ آپ نے اگر وارنٹ آف اریسٹ جاری کرنا ہے تو کس کے کرنا ہے؟ جو خاتون اپنی ہسبینڈ کے لیے وہ عدالتوں کے کورٹ کچہری چکر کاٹ رہے، آپ نے اس کے وارنٹ آف اریسٹ جاری کر دیے۔ ان کا اب جو سٹیٹمنٹ ہے میرے سکرین پہ آپ کو میں دکھاؤں گا، وہ چیف جسٹس آف پاکستان کو یہ لکھ رہی ہے، ان سے یہ درخواست کریے کہ خدارا اس کیس کو سنیں، جو ہماری درخواست ہے، جو ہمیں کنسرن ہے اس پہ فوکس کرے، بجائے یہ کہ ہماری درخواست نظر انداز کرے۔ جو 10,000 پاکستانی قوم نے آپ کو جو ہے وہ خطوط لکھے تھے اس کو آپ نظر انداز کرے، اور آپ یہ جو ایک اور واقعہ شروع ہو گیا ایک پولیس کے مدعیت میں، ظاہر ہے پولیس نے تو ان لوگوں کو سیفٹی دینی ہے جن کے اوپر انہوں نے الزام جو ان کو شک ہے، یا وہ کہہ رہے کہ ان اداروں کے لوگوں نے، ان سیاستدانوں نے، جو بھی ہے جو ان کی لسٹ میں ہیں، انہوں نے کیا۔ اب ایک طرف آپ ایک بڑے نامی گرامی صحافی، ان کو ان کا قتل ہو جاتا ہے، آپ ان کو فیسیلیٹیٹ نہیں کرتے، آپ اتنے گرے ہوئے ہیں کہ آپ ایک چھوٹے سے ملک سے آپ انویسٹیگیٹ نہیں کر سکتے۔ یعنی کہ وہ کہتے ہیں کہ دال میں کچھ کالا ہے یا تو پوری دال کالی ہے۔ یعنی کہ وہ جو بیانیہ ڈیولپ کیا گیا تھا کہ ارشد شریف کو کینیا نہیں بلکہ پاکستان نے ہی ادھر جا کے مروایا ہے، تو کیا وہ واقعی میں پھر ان کو ہی مروایا گیا؟ اگر آپ نے نہیں مروایا تو پھر آپ سپریم کورٹ میں جو سموٹا ہے اس کا فیصلہ اب تک کیوں نہیں آیا؟ اگر آپ نے نہیں مروایا تو پھر جو جے آئی ٹی بنائی گئی اس کی رپورٹ ابھی تک کیوں منظر عام پہ نہیں؟ اگر آپ نے نہیں مروایا تو ایک چھوٹے سے کینیا کے ملک کے ساتھ جو آپ کا تعلق ہے بھی، آپ ان سے کوئی رسپونڈ کیوں نہیں لے رہے اور پراپر جواب کیوں نہیں دے رہے؟ اگر آپ نے نہیں مروایا تو آپ ان کی فیملی کو وکٹمائز کیوں کر رہے؟ آپ ایک چیز دیکھیں، ایک حقیقت دیکھیں، ارشد شریف کے ساتھ اختلاف اپنی جگہ، وہ اس دنیا میں نہیں ہے، آپ نے جو کرنا ہے کرے، لیکن ان کی فیملی کو کم از کم وکٹمائز نہ کرے۔ جس انسان نے اس ملک کے لیے ایک تگ و دو کیا، اس ملک کے جمہوریت کے لیے، اس ملک کے اسٹیبلشمنٹ کے لیے، اس ملک کے اداروں کے لیے، اس نے ہمیشہ بات کی، آج انہی کی فیملی کو آپ زد و کوب کر رہے، انہی کی فیملی کو آپ ٹارچر کریں، ان کے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں ان کو آپ اذیت پہنچا رہے، کس گناہ کی سزا دے رہے؟ آپ کر کیا رہے؟ آپ کیا اتنے بے حس لوگ ہیں آپ کہ آپ ایک بندہ مرواتے ہیں، پھر اس کے بعد آپ نے انویسٹیگیٹ کرتے ہیں، پھر اس کے بعد ان کی فیملی کو صرف اسی لیے ٹارچر کرے کیونکہ وہ اپنے اس شہید کے، اپنے اس جو بندہ جا چکا ہے ان کے لیے، ان کے خون کے لیے لڑ رہا ہے؟ یہ ایک بہت ہی اذیتناک، افسوسناک واقعہ ہے۔ ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ صاحب نے کس کے کہنے پہ کیا ہوگا، وہ میرے خیال میں سب کو آج کل اندازہ ہوتا ہے کہ ہماری جو یہ لوور جوڈیشری یہ کس کے اشاروں پہ ناچتی ہوتی ہے، لیکن کم از کم بڑی عدالت کو تو یہ فیصلہ کرنا چاہیے کہ وہ کہاں کھڑے ہیں۔ وہ انسانی حقوق کے پاس کھڑے ہیں، یا آئین پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں، یا کسی مقتدر حلقوں کے ساتھ کھڑے ہو کے ان کی چاپلوسیوں کے لیے اور ان کے سیاسی پولیٹیکل انجینئرنگ کے لیے کھڑے، یا کسی سیاسی لیڈر کو گراؤ، کسی کو اڑاؤ، کسی کو نہل کراؤ، کسی کو ہیل کراؤ، کسی کو امین اور صادق قرار پاؤ، کسی کو چور اور ڈکیت قرار کرو۔ جوڈیشری ہے، آپ اس ملک کے اعلیٰ عدلیہ ہے، اپنی کرسی کے پہچان کریے، انصاف کی کرسی پہ بیٹھے تو انصاف کرے لوگوں کے ساتھ۔ ناظرین، میرے کچھ احساسات ہو سکتے ہیں، لیکن جس فیملی کے اور ارشد شریف کی میسج کی جو سٹیٹمنٹ میرے پاس ہے اس کو پڑھ کے شاید میں بھی جذباتی ہو گیا ہوں، لیکن حقیقت یہی ہے۔ اب جتنا ظاہر ہے ہر بندے کے ایک فیملی بیک گراؤنڈ ہے، ہر بندہ ایک اگر کسی کا کوئی جانور تک کھو جاتے ہیں تو پھر ان کو دکھ ہوتا ہے، تو اگر ایک فیملی کا اتنا بڑا اثاثہ، ایک سہارا چھن جائے تو ان کو کیا فیلنگز ہوگی ان کی، یہ ہم کوئی بھی نہیں جان سکتے، یہ اس فیملی کو ہی پتہ ہے۔ اللہ کرے کہ ارشد شریف کی فیملی کی مشکلات جو ہے وہ کم ہو جائے،
ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی، اسی قسم کی چیزیں آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے، تب تک کے لیے دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔